السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خواب میں مشک دیکھنا کیسا ہوتا ہے؟ مشک ایک خوشبو ہوتی ہے جو ہرن کے پیٹ سے نکلتی ہے اور عظیم الشان بہترین قیمتی خوشبو ہوتی ہے۔ اگر کسی نے خواب میں مشک دیکھا تو اس کا کیا مطلب، کیا میننگ ہوتی ہے، یہ آج کی ویڈیو میں ہم کلیئر کرنے والے ہیں۔ چند خواب آپ کی خدمت میں پیش کیے جا رہے ہیں۔ پہلا خواب ہے اپنے پاس مشک دیکھنا۔ اگر کسی شخص نے دیکھا کہ اس کے پاس مشک ہے تو یہ خواب بہت اچھا ہے، اور اس کا مطلب اور تعبیر یہ ہوتی ہے کہ خواب دیکھنے والا با ادب، سمجھدار اور دانش مند، عقل مند ہوگا۔ لوگ اس کی خوب تعریف اور توصیف کریں گے، اس سے خوب محبت اور پیار کا اظہار کریں گے۔ دوسرا خواب ہے مشک کی خوشبو محسوس کرنا۔ کسی شخص نے خواب میں سوتے ہوئے مشک کی خوشبو محسوس کی کہ جیسے کہیں سے مشک کی خوشبو آ رہی ہو، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ خواب دیکھنے والا ایمان اور یقین کے اعتبار سے بہت پاکیزہ اور مضبوط ہوگا۔ ایمانی اعتبار سے مضبوط ہوگا، یقین اس کا بہت مضبوط ہوگا، اور عزت اور پاک دامنی والا ہوگا، اور سیدھی راہ پر صراط مستقیم پر گامزن ہوگا، فتنہ اور فساد سے اپنے آپ کو بچانے والا ہوگا۔ تیسرا خواب ہے مشک پیسنا۔ کسی شخص نے خواب میں اپنے آپ کو مشک پیستے ہوئے دیکھا ہے تو اس کا مطلب اور تعبیر یہ ہوتی ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی کے ساتھ بھلائی اور نیکی کرے گا۔ اور چوتھا خواب ہے مشک میں سے بدبو آنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ مشک میں سے بجائے خوشبو کے بدبو آ رہی ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی کے ساتھ برائی کرے گا، کسی کو ستائے گا، کسی کے ساتھ زیادتی کرے گا۔ اس کے علاوہ حضرت امام جعفر صادق علیہ الرحمہ نے خواب میں مشک دیکھنے کی 6 وجہ اور بیان فرمائی۔ یا تو خواب دیکھنے والا عورت کرے گا پہلی وجہ، یا اس کے دوست بہت اچھے ہوں گے، یا تیسری وجہ بہت عیش اور خوشی کی زندگی گزارے گا، چوتھی وجہ نوکر ملازم رکھے گا، پانچویں وجہ کثرت سے اللہ کی جانب سے اس کو مال سے نوازا جائے گا، اور چھٹی وجہ ہے کوئی اچھی بات کرے گا جو لوگوں کے لیے فائدہ مند اور سود مند ہوگی۔ یعنی خلاصہ یہ ہے کہ خواب میں مشک دیکھنا اچھا ہوتا ہے، اور اس کے خواب بھی اچھے ہوتے ہیں اور اس کے نتائج بھی اچھے ہوتے ہیں، اس لیے کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ آپ نے اگر اس طریقے کا خواب دیکھا تو آپ کو مبارک ہو۔ اگر آپ مجھ سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ میری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھتے ہوئے نام بتائیں، اور جس نے خواب دیکھا اس کے بارے میں چند باتیں ضرور شیئر کریں تاکہ میرے لیے آپ کے صحیح اور اچھی خواب کی تعبیر بیان کرنا آسان ہو۔ خواب کس نے دیکھا، مرد نے یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب دیکھنے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، خواب دیکھنے والے نے خواب رات میں دیکھا ہے یا دن میں، اور اس کا نام کیا ہے۔ یہ چند ضروری باتیں خواب کی تعبیر معلوم کرنے کے لیے ہم سے شیئر کریں، انشاءاللہ پھر ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔